اسلام آباد ہائی کورٹ نے سنم جاوید کی گرفتاری غیر قانونی قرار دے کر رہائی کی درخواست نمٹا دی ہے۔ اٹارنی جنرل منصور عثمان عوان نے عدالت میں بیان دیا کہ سنم جاوید کو مزید کسی مقدمے میں گرفتار نہیں کیا جائے گا۔ سنم جاوید اب آزاد ہیں، اپنے صوبے میں جا سکتی ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں، ہمارے نمائندے رعوف اسمی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ رعوف، بتائیے گا اس بارے میں، سنم جاوید کو رہائی مل گئی ہے؟ بالکل، اسلام آباد ہائی کورٹ نے اٹارنی جنرل نے سنم جاوید کو مزید کسی مقدمے میں گرفتار نہ کیے جانے کے بیان دیا۔ عدالت نے سنم جاوید کی گرفتاری غیر قانونی قرار دے کر رائے کی درخواست نمٹا دی ہے۔ آج جب کیس کی سماعت ہوئی تو بیٹی کی رائے کے لیے سنم جاوید کے والد کی درخواست پر سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں حسن گل اورنگزیب نے کی۔ اس موقع پر اٹارنی جنرل عدالت کے سامنے پیش ہو کر بتایا کہ بلوچستان پولیس راہداری ریمانڈ کی استطاعت پر جو ہے پریس نہیں کر رہی۔ سنم جاوید اب آزاد ہیں، اپنے صوبے میں جا سکتی ہیں۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ریمارکس دیے کہ میں نے انٹرنیٹ پہ دیکھا ہے کہ سنم جاوید بہت نامناسب زبان استعمال کرتی ہیں۔ آپ گارنٹی دیتی ہیں کہ سنم جاوید، آپ گارنٹی دیتے ہیں کہ سنم جاوید مزید نامناسب گفتگو نہیں کرے گی؟ اس موقع پر وکیل میاں اشفاق نے کہا کہ سنم جاوید آئندہ نامناسب الفاظ استعمال نہیں کرے گی۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ اس طرح کہ سنم جاوید کو مزید کسی مقدمے میں گرفتار نہیں کیا جائے گا۔ اٹارنی جنرل نے عدالت میں بیان دے دیا، اسلام آباد ہائی کورٹ نے سنم جاوید کی گرفتاری غیر قانونی قرار دے کر رائے کی درخواست نمٹا دی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ رعوف بسمی، آپ نے اپڈیٹ کیا۔